اللهم إنا نشهدك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما، اے پروردگار جو لوگ یہاں جمع ہیں ان کی نصرت فرما، اے پروردگار جمعیت علماء نے جو پروگرام پیش کیا ہے ہمیں اس پروگرام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس ملک کے اندر پیار و محبت اخوت و ہمدردی کو پیدا فرما، مضبوط فرما. اے پروردگار جو لوگ نفرت کے بیج بو رہے ہیں اور ملک میں نفرت کو پیدا کر رہے ہیں، اے اللہ انہیں خائب و خاسر فرما. ہماری پیار و محبت کی قدیم تاریخ جو ہزاروں سال پرانی تاریخ ہے، جس کی وجہ سے ہم گاؤں در گاؤں شہر در شہر ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، اے اللہ اس نظریے کو مضبوط سے مضبوط تر فرما. اے پروردگار ہمارے ملک کے اندر سب کو پیار و محبت کا عادی بنا، خیر و برکت عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، شرور و فتن سے محفوظ و مامون فرما. اے پروردگار جو بیمار ہیں ان کی بیماری سے شفا عطا فرما، جو کاروبار کی پریشانیوں میں ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما. اے اللہ ہمارے مذہبی مقامات کی حفاظت فرما، ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما. اے پروردگار جو جماعتیں دین کا کام کر رہی ہیں ان کی حفاظت فرما. اے پروردگار ہماری دنیا کو بھی آباد فرما، ہماری آخرت کو بھی آباد فرما. جمعیت علماء اور ہر دینی جماعت کی حفاظت فرما، ہمارے پروگراموں کی حفاظت فرما. اے پروردگار جب وقت آئے تو اے اللہ ہمیں حسن خاتمہ میسر فرما، اور میدان محشر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میسر فرما. جمعیت کے اس اجلاس کے لیے جنہوں نے جس طرح سے کام کیا ہے، اے اللہ ان کی خدمت کو قبول فرما اور جمعیت کے پروگراموں کو مضبوط سے مضبوط تر فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.